بسم الله الرحمن الرحيم مصطفى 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 يا مصطفى يا مصطفى کہ تو اتنا لمبا ہے اور اتنا بڑا ہے اور تجھے 15 اونٹ نہیں سنبھالے جاتے فرمایا آج مجھے ان کے احسانات یاد ہے محمد رسول اللہ کے کہ جو عمر 15 اونٹ سنبھال کر باڑے میں داخل نہیں کر سکتا تھا آج 28 لاکھ مربع میل پر حکومت کرتا ہے اور درہ ہاتھ میں ہے زمین پہ زلزلہ آیا حضرت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں حضرت عمر نے زمین پر زور سے درہ مارا اور فرمایا اگر عمر عدل نہیں کرتا تو تو زلزلے کر لے اور اگر عمر عدل کرتا ہے میں تجھے بھی اجازت نہیں دیتا کہ اپنی جگہ سے حرکت کرے شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں اسی وقت زلزلہ رک گیا گرامی قدر حضرات یہ تھا اصل میں میرا موضوع صحابہ کرام کے بارے میں لیکن کئی باتیں آج کرنا تھی وقت کم ہو گیا زیادہ 10 منٹ میں نے لے لیے انشاءاللہ پھر زندگی میں موقع ملا تو حاضر ہوں گا اور باتیں ہوں گی اللہ تبارک وتعالیٰ ہمیں صحابہ کرام خلفاء راشدین اہل بیت اطہار کی غلامی میں دین حقہ کے غلبہ کے لیے کوشش کرنے کی جہاد کرنے کی جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین نقلی دلیل ہے ان کے ذہن کی صفاحت ہے صفاحت یہ پاگل پن کے دورے پڑتے ہیں ان کو اور آنکھیں بند کر کے عناد میں تعصب میں اسلام پر اعتراض کرتے ہیں ورنہ اسلام پر اعتراض تو خالق جل وعلا پر اعتراض ہے اور اللہ جل وعلا پر اعتراض کس طرح ہو سکتا ہے جس نے انسان بنایا اس کی فطرت کو جس نے بنایا اس کی ضرورت کو وہی سمجھتا ہے اور جو اس نے ضرورت سمجھی اس کے مطابق قوانین اور ہدایات قرآن میں جمع فرما دی اور وہ قرآن میں ساری ہدایات جمع کر کے اس قرآن کو پوری طرح اپنے رسول کو سمجھا کے اور ان کو بتانے کی صلاحیت عطا فرما کے انہیں دنیا میں مبعوث فرما دیا لے تو بینا للناس ما نزل الیہم جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اچھی طرح کھول کھول کے اس کو اپنی امت کے سامنے بیان فرما دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھول کھول کے بیان کر دیا لیکن آج یہ ناسور ہیں اس ملت کے ناسور اور ان کو سمجھنا اور ان کا مقابلہ کرنا ضروری ہے ضروری ہے پہلے ان کو سمجھنا کہ یہ کہتے کیا ہیں کیوں اس لیے کہ آپ کا گھر ہے نا تو گھر میں آپ کی قیمتی چیز ہوتی ہے جہاں گھر میں قیمتی چیزیں ہوتی ہیں تو آپ تالا لگا کے رکھتے ہیں دروازہ لگاتے ہیں پھر اس کو تالا لگاتے ہیں کمرہ ہو تو کمرے کے اندر پھر کوئی صندوق رکھتے ہیں کیا ہو گیا تمہیں کھل کے بات کرو جب رسول ہیں جب نبی ہیں ارے نیرے نبی نہیں ہیں نیرے رسول ہی نہیں ہیں بلکہ 1.25 لاکھ کم و بیش کی جماعت میں اللہ کے حبیب بھی ہیں خاص بات تو پھر کیا یہ ڈرنے کی ضرورت ہے تمہیں میرے رسول بھی نہیں قاعدے کے مطابق رسول بھی ہیں حبیب بھی ہیں اور حبیب نہیں ہیں اور بڑے بڑے شان والے ہیں مگر حبیب نہیں یہ حبیب بھی ہیں تو پھر ڈرنے کی کیا ضرورت ہے جی بڑا ڈر آ رہا ہے جی حد سے آگے نہ ہو جائیں میں نے کہا پتر حد بڑی دور ہے نہیں سمجھ آئی حد بڑی دور ہے یہاں تو 1.5 میل پر قلعہ ہوتا ہے اور گھوڑوں کو پسینہ چھوٹ جاتا ہے دیکھا کبھی ریس میں ٹیلی ویژن پر ہر وقت ریس دیتے ہیں یہ جو گھوڑا بھی قلعے کے قریب جاتا ہے نا پہلے یہاں سارا پسینہ چھوٹا ہوا ہوتا ہے اس میں کہا پیارے کیا ہوا اس نے کہا قلعے تڑی ہے پڑھنا بڑا مشکل ہے بھائی تو تم پہلی تقریر شروع ہی کر دیو کہ حد پر پہنچ جاتی ہو جی اس سے آگے نہیں جانا اور میں نے کہا ایک بار ٹول کے دے لے گا ابھی دو قدم چلے نہیں تو حد کا تمہیں روڑا ہو گیا حد ابھی بڑی دور ہے کہتے کیوں میں نے کہا حد بڑی دور ہے کہتے کیوں میں نے کہا بڑی دور ہے بھائی ابھی یہ سب ہمارے تمہارے لیے ہم 1400 برس بعد ہیں مگر جو علی کی جنگ میں زندہ ہے موجود ہے ہم اس سے پوچھتے ہیں تو ہم نے بس یہی سمجھا کہ چاہے معاملہ صحابہ کا ہو یا خاص طور سے میر معاویہ کا ہو یا معاملہ یزید پلید کا ہو ہم تو سامنے یہ دیکھیں گے کہ صحابہ کے ساتھ
امام حسن اور امام حسین کا رابطہ کیا ہے؟ یہ وہ حسن و حسین ہیں جنہیں نبی سونگا کرتے تھے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جو نوجوانان جنت کے سردار ہیں، یہ وہ حسن اور حسین ہیں آیت تطہیر کا جس پر چھایا ہے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جن کی بارگاہ میں بڑے بڑے اقباس و اختاب سجود نیاز لٹاتے ہیں، یہ وہ حسن و حسین ہیں جن کے وجود پر چادر زہرا چھائی ہوئی ہے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جو کردار مستفی میں ڈھلے ہوئے ہیں، یہ وہ حسن اور حسین ہیں جو ذوالفقار کی دھار ہیں، اس کا وقار ہیں، قوت پروردگار ہیں، اور فتاوی عالمگیریہ میں لکھتے ہیں لو کالا لنعل النبی نعل یکفر، جس نے رسول اللہ کی جوتی کی توہین کی وہ بھی کافر ہے، آہستہ بولو زور سے، تو وہ بھی رسول اللہ کے بال مبارک کی توہین کرنے والا بھی، رسول اللہ کی جوتی مبارک کی توہین کرنے والا بھی، کئی لوگ مجھے کہتے تھے نے ٹھیکہ لیا کافر کہنے کا، میں نے کہا لیا ہے، میں اسی لیے کہتا ہوں اگر میں نے نہیں لیا تو جس نے لیا ہے اس کا منہ دکھاؤ، چلو میرے پاس سند نہیں ہے وہ میں نے ٹھیکہ لیا، جس نے لیا وہ دکھاؤ کون ہے، تو کوئی بھی نہیں ہے، معلوم ہوا ہر شعبے کا کوئی نہ کوئی وارث ہے، حضور کی عظمت کا وارث ہی کوئی نہیں، جو مسئلہ کرے اس کو پوچھو کہ تم نے ٹھیکہ لیا ہے تو اس نے نہیں لیا تو کسی نے لیا تو ہے نا، وہ جس نے لیا ہے وہ سامنے آیا، میں نے لیا ہے تو نے نہیں لیا، چل یہ بات تو بیان کر لے میں نہیں کرتا، لیکن کرے تو صحیح کوئی، نبی علیہ السلام کی جوتی کی توہین کرنے والا، ایک بار ٹلے نال بولو میرا بھی ہاں ٹھڈا ہوئے، تو جو کہے کہ حضور کا علم چھپاؤں برابر ہے اس نے توہین نہیں کی، میں نے ایک مولوی سے کہا میں مولوی تیرا علم جو ہے نا کتے برابر ہے، تو چار طالب علم تھے اس کے میرے گلے پڑ گئے، میں نے کہا ہمارے مولوی صاحب کی توہین کی، میں نے کہا اس سے توہین تو نہیں ہوتی، کہا ہوتی ہے، میں نے کہا ہوتی ہے تو تیرے مولوی نے تو یہ کہا ہے کہ سرکار کا علم چھپایا برابر ہے، تیرے مولوی کو کہے تو گلے پڑ جاتا ہے، حضور کو کہا ہے تو مانتا ہی نہیں کہ تو کافر ہے، نبی علیہ السلام کا علم کو چھپاؤں کا علم سے تشبیہ دینے والے ابو بکر صدیق اور عمر فاروق کو کافر کہنے والے، زور سے بولو دیوبندیاں بھابیاں حضور کے گستاخ اور شیعہ خبیث صحابہ کے گستاخ، ابو بکر عمر عثمان کے بارے میں کیا کہا قاضی نور اللہ شوستری مجالس المومنین میں، کہتا ہے کہ مقداد اور ابو ذر اور سلمان تین صحابہ کے علاوہ نبی اکرم کے 1,25,000 صحابہ حضور کے فوت ہوتے ہی مردد ہو گئے تھے، یہ ہمارا شیعوں کا عقیدہ ہے، جو ابو بکر صدیق کے ایمان کا قائل نہ ہو بولو کون ہے، آہستہ بول دو گواڈی جے شیعہ کیا رعایت کرتے، اسلام کے لیے خیر و برکت کا باعث، اس کو صحیح معنوں میں مرکز اسلام بنا، جن لوگوں نے اس کے انتظام میں کوششیں کی الہی ان کی کوششیں قبول فرما، حرمت نبی کریم والے طیبین و صحابہ الحادین برحمت قیم، مسئلہ اس سے یہ اخذ کیا کہ اولی الامر منکم سے مراد ہیں دین کی سمجھ والے، فقہ والے، اور جو خود دین پڑے ہوئے نہیں ہیں ان پر اصحاب فقہ کی بات ماننا قرآن کے اس حکم کی روشنی میں واجب ہے،
زور سے کہو سبحان اللہ. سبحان اللہ واجب ہے, ضروری ہے. کیوں؟ خود آتا نہیں, دوسرے کی ماننی نہیں, تو پھر دین آئے گا کیسے؟ جیسے ہمارے عزیز محترم صاحب صاحب نے علی السبیل الذین یعلمون والذین لا یعلمون بتایا نا آپ کو, تو علم آئے گا کیسے؟ خود آتا نہیں, دوسرے سے پوچھنا نہیں, کیونکہ پوچھنا شرک ہوتا ہے, پوچھنے سے تو تقلید ہو جاتی ہے جی. آپ آتا کچھ نہیں, دوسرے سے پوچھنا کچھ نہیں, اس کا مطلب ہے سب کو بند کر کے مار دو جی, کیونکہ کسی سے پوچھے شرک ہو جائے گا, اور خود آتا نہیں پھر کدھر جائیں. اولی الامر کی تفسیر حضور کے صحابہ نے بیان فرمائی ہے, کوئی مذاق نہیں ہے, مزاح نہیں ہے. صحابہ کہتے ہیں اولی الامر سے مراد ہیں فقہ والے, اور فقہ والے بہت سے ہوئے ہیں, لیکن فقہ کے مدون چار ہیں, مرتب کرنے مرتب جو ہے اس کے وہ چار ہیں. فقہ سے مراد ہم جب کہتے ہیں فقہ سے مراد, فقہ والوں سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ, تو مطلب یہ نہیں ہوتا یہ ہی فقیہ ہے اور نہیں ہے, ان کے سارے اساتذہ بھی فقیہ تھے. تو پھر ان کا کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے فقہ کو مدون کیا. اب کوئی سادہ سر انگریزی میں مدون کو کیا کہیں گے, جس نے اس کو اکٹھا کر لیا, کمپائل کر لیا, مطلب یہ سمجھ نہیں. مدون تو عربی کا لفظ ہے نا, وہ ہے بھی بڑا بھارا, تو اب کمپائل سمجھے آپ, یعنی ترتیب دے دیا اس کو, مرتب کر دیا. تو امام آدم ابو حنیفہ پر جو سارے جناب ابھی یہ شخص بالکل برداشت نہیں ہے, میں نے کہا اس نے کوئی زیادتی نہیں کی, اس نے تو دین کے سارے مسئلوں کو یکجا کر دیا, اس کو تو تھینک یو کرنا چاہیے, الٹا فتوے دے رہے ہیں. کتنے مسئلے مرتب کیے جی؟ کہتے کمپیوٹر آتا ہے, یہ کمپیوٹر نہیں تھا, یہ بندے تھے بیچارے, بندے نہیں بیچارے. کس لیے کہتا ہوں؟ آج دنیا جو ان کے ساتھ سلوک کر رہی, وہ مستحق تھے کہ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے, الٹا ان پہ تنقید ہو رہی ہے. کتنے مسئلے بھائی؟ 935,000 جزیات کو امام ابو حنیفہ نے مرتب فرما دیا. سبحان اللہ, 935,000, 9 مسئلے نہیں آتے, تنقید کرنے والے کو 9 مسئلے بھی نہیں آتے. قسمیہ ہمارے علاقے میں ایک بڑا اوکھڑ مولوی, وہ امام اعظم ابو حنیفہ روز تنقید. ایک دن میں نے کہا مولوی صاحب بازار میں سے مل گئے, میں نے کہا دو سجدے, ابھی مجھے بھی تعریف نہیں آئی تھی نا, وہ پہچانتے ہوتے تب تو ویسے بھی ڈر جاتے. مجھے میں نے کہا مولوی صاحب ایک رکعت میں دو سجدے ہوتے, ایک رہ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ کہا میں بتا رہی ہوں پورا. میں نے کہا صرف سجدہ صاحب سے کام چل جائے گا یا سجدہ بھی کرنا پڑے گا؟ نہیں, اس بارے میں پورا نہیں کہہ سکتا. میں نے کہا صبح آپ جس پہ تنقید کر رہے تھے اس نے تو 9 لاکھ مسئلے بیان کیے, کرنا کیا ہے؟ نہیں, آج کل یہ بھی بڑی عجیب بات ہو گئی ہے, خود تنقید کرنے کو سارے تیز ہیں, یہ امام نے کی بلانی. تو میں نے کہا خود کلی کرنے کا بھی پتا ہے کس طرح کر رہی ہے؟ تو بات سن لو, امام بخاری بھی مقلد تھے, امام مسلم بھی مقلد تھے, امام ترمذی بھی مقلد تھے, امام ابن ماجہ بھی مقلد تھے, امام ابو داؤد بھی مقلد تھے, امام نسائی بھی مقلد تھے, سب مقلد تھے. اور اگر تقلید شرک ہوتی ہے تو پھر حدیث کی یہ کتابیں چھوڑ دو, یہ تو مشرکوں کی ہوئی, جاؤ کو اس کی لاؤ جس نے تقلید نہیں کی اور حدیث کی کتاب نے کی, اس کی لاؤ نا پھر, ہے نا؟ کمال ہوگی, ہمیں کیا تقلید کرتے ہو, شرک کرتے ہو. تو میں نے کہا یہ تو امام بخاری مقلد ہیں. میں آپ کو کیا بتاؤں, کہ بڑے بڑے مہربان ہیں ہمارے, ابھی یہاں ایک سیلاب آیا ہوا ہے, بھئی حرم شریف کے امام آئے ہیں تو لوگ ان کو جناب ارینجمنٹ کر رہے ہیں, اور مسئلہ نازک ہے, ہم لوگ ڈرتے ہیں تھوڑی سی بات کے, خبردار مولوی تمہیں پتہ نہیں ہے بندہ بڑی دور سے ہے. میں نے کہا میں اتنی بات صرف کہوں گا کہ صاحب وہ ہمارا تو ہے ان سے عقیدے کا اختلاف, ہمیں کچھ نہ کہو, اور اگر تم ان کو بلاتے ہو اور بڑی بڑی ارینجمنٹ کرتے ہو ان کے لیے اور پیسے ان سے لے لیتے ہو, تو میری اتنی عرض ہے کہ پھر ان سے کم از کم اپنا عقیدہ ملا لو, ان سے ہی ملا لو. کیوں کہ وہ تو رمضان میں بھی اس طرح یہ پڑھتے ہیں تو ہم کیوں 8 پڑھتے؟ نہیں سمجھ گئے؟ ہمارا تو عقیدہ کا اختلاف ہے, ہمیں کیا میڑے مارتے ہو, لیکن جو تم اتنی گرانٹیں وصول کرتے ہو تو کم از کم ان سے ہی مل جاؤ. کیوں حرم کبھی نہیں گئے آپ؟ بھائی حرم نہیں کبھی گئے آپ؟ ہم تو ڈنکے کی چوٹ کہتے ہیں ہمارا ان سے عقیدہ کا اختلاف ہے بس, تو ہماری ان کو کوئی بات نہیں. میں 7 مرتبہ حاضر ہوں حرم مکہ میں, الحمدللہ الحمدللہ ایک نے بات بھی ان کے پیچھے نہیں پڑی, میں نے سب اپنی پڑھی, آپ نے پڑھی جماعت بھی کرائی آپ نے. کیوں کہ اندر جس سے مطمئن نہ ہونا, سرکار نے بھی فرمایا بھی نہیں پڑھو, بس ہمارا اندر مطمئن نہیں ہے, جب نہیں ہے تو ہم نہیں پڑھیں گے, سیدھی بات. لیکن تمہارا مطمئن ہے نا, لاکھوں کروڑوں میں گرانٹے لیتے ہو اور 20 پڑھتے 20 پڑھو, کہتے جی امام کے پیچھے بات پڑھو. تو ہم نے امام کے پیچھے پڑھی تو نہیں, مگر اس کی کیسٹ سنی ہے, وہ پڑھتا ہے بولا دولین
अभी सुदेश आया रात को ब्रैनफोर्ड ले जाना है उसको इन्होंने, वो भी पढ़ेगा वलद दौलीन। तो मैंने कहा एक ज्वाद दुआ ही फर्क मिटवा लो इससे, नहीं समझ आई आपको? हमें बड़े मेड़े मारते, ये इसको भी नहीं मानते, इसको भी नहीं मानते, मगर हम तो नहीं मानते, डंके की चोट नहीं मानते। क्यों? कि जो हमारे रसूलुल्लाह को नहीं मानते हम उनको नहीं मानते। मुकवाल उसी से त्राबी भी 20 बड़ा करो, बात का फर्क भी इससे निकलवा लो सुदेश से, बड़ी मेहरबानी तुम्हारी। बोला ज़ोलीन जो पढ़ते हो ना, अगर ये पढ़ जाए ना बोला ज़ोलीन तो पढ़ते रहो, तो ये अगर पढ़े बोला ज़ोलीन। और जनाब सारा अरब बोला ज़ोलीन पढ़ते हैं, मतलब ये है गुंडी होते ही रखनी काम भी अपना दबाई रखा है। मैंने कहा हमें फिर क्या मशवरे देते हो, हमारा तो उनका फर्क ही बहुत ज्यादा है और तुम्हारा कोई नहीं ना, तभी बिच जाते हो जी आ रहे आलन सालन मराबन। मैंने कहा त्रावियां ले लो भी इनसे आए हुए हैं, त्रावियां भी ले लो इन्हें को आए थे, 20 त्रावी ले लो, एक बल द्वालीन ले लो, एक बल द्वालीन ले लो उनसे, और दूसरा इनसे एक और भी ले लो, वो भी ले लो। क्या कि हम किसी पीर फकीर के हाथ चूम बैठे ना, तो वो तो सिर तो लगे गिटे थोड़ी चूम छोड़ देने बंदे नु, समझ नहीं आई? हाँ बकायदा मत्था चूमण गए, दौड़ चूमण गए, मोटे चूमण गए। तो मैं क्यों हम किसी पीर बुजुर्ग फकीर बाप अब्बा दादा बाबा चाचा पीर फकीर के हाथ चूम बैठो जरा, जैसे कोई 440 वोल्ट का करंट पड़ गया। मैंने कहा ये भी इससे ले लो, ऐ दौड़ा चुमान दो पैर को, ऐसे जितनी माँ फोटो का इनके देख कर देखो क्या करते हैं। तो मैंने कहा ये कुछ अदाएं अपना लो, कुछ तो आखिर करीब हो जाओगे, कुछ सबक आ जाएगा, हमारी तो माननी नहीं है, उसकी मान लो। ग्रामी कदर हजरात, बस हम तो ये देख रहे हैं कि सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा की फिक्र मुबारक 850 साल तक और अब भी दुनिया के कई मुल्कों में ना, और हम उसी तरीके पर।